बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला आदाइहिम अजमईन। मौज़ूअ गुफ्तगू एहतिकाफ़ और हमारी इस गुफ्तगू का उन्वान है एहतिकाफ़ बातिल करने का कफ़ारा। पहले मरहले में जानिब तवज्जो रहे कि अगर कोई एहतिकाफ़ अपना जानबूझ के बातिल करे, और ये भी वाज़ेह रहे कि एहतिकाफ़ उन चीज़ों से भी बातिल होता है कि जो मुहर्रमात एहतिकाफ़ हैं या मुब्तिलात एहतिकाफ़ हैं, और उन्हीं मुब्तिलात में से एक फ़हरिस्त ये है कि हर वो चीज़ जिससे रोज़ा बातिल हो उससे भी एहतिकाफ़ बातिल हो जाएगा, लेकिन कब? रोज़े के औक़ात में। अगर किसी शख्स ने अपना एहतिकाफ़ बातिल कर दिया तो उस पर लाज़िम है कि अगर वो वाजिब था तो उसकी क़ज़ा करे, और अगर वो मुस्तहब था पहले दिन और दूसरे दिन उसने अगर बातिल किया तो ना क़ज़ा है ना कफ़ारा, लेकिन अगर तीसरे दिन उसने बातिल किया तो उसे क़ज़ा करनी है। लेकिन कफ़ारे के बारे में अब बाज़ मसाइल की जानिब तवज्जो दिलाई जाएगी, और यहाँ से अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं कि एहतिकाफ़ बातिल करने वाली जितनी भी चीज़ें हैं उन सब से एहतिकाफ़ बातिल तो हो जाएगा, लेकिन कफ़ारा वाजिब नहीं होगा। कफ़ारा वाजिब होता है फ़कत एक चीज़ से, और वो है इज़्दवाजी ताल्लुक़ बरकरार करने से। अलबत्ता ये गुफ्तगू तफसील से हुई, एक मुकम्मल इज़्दवाजी ताल्लुक़ बरकरार करने से, चाहे वो हराम तरीक़े से हो चाहे वो हलाल तरीक़े से हो। अगर ये जिनसी ताल्लुक़ मुकम्मल बरकरार हुआ तो इससे एहतिकाफ़ बातिल हो जाएगा, और साथ ही इस पर कफ़ारा भी लाज़िम है। कफ़ारे से मुताल्लिक़ कुछ मौज़ूआत की जानिब तवज्जो दिलाएँ। कफ़ारे की मुख्तलिफ़ अक़साम हैं। वो अक़साम कि जिनका ताल्लुक़ हमारी गुफ्तगू से है पहले मरहले में उन्हें बयान किया जाए। अलबत्ता वो अक़साम कि जिनका हमारी गुफ्तगू से ताल्लुक़ नहीं है उन्हें फ़िलहाल बयान करना ज़रूरी नहीं है। हमारी गुफ्तगू से ताल्लुक़ है एक ख़ास क़स्म का कि जिसे कहा जाता है कफ़ारे मुरत्तबा। मिसाल के तौर पे कहा जाएगा कि एहतिकाफ़ का कफ़ारा कफ़ारे मुरत्तबा है। अब मुरत्तबा समझने के लिए मुख़य्यरा को भी समझना होगा, तो ख़ुद ब ख़ुद मुरत्तबा समझ में आएगा। लिहाजा कफ़ारे की 3 अक़साम अगर हम इस पर समझ लें और डिस्कस कर लें तो बहुत ज़्यादा बेहतर है। अलबत्ता इस जानिब तवज्जो रहे कि बाज़ मौज़ूआत पहले मरहले में मुश्किल लगते हैं, लेकिन तदरीजन वो आसान हो जाएंगे। जिस तरह से और उलूम बार बार पढ़ कर या सुन कर आसान हो जाते हैं, बिल्कुल इसी तरह से इल्मी मौज़ूआत, दीनी मौज़ूआत और बाज़ ख़ास इस्तिलाहात, टर्मिनोलॉजीज़ दीन की आहिस्ता आहिस्ता आसान हो जाएंगी। कफ़ारे मुख़य्यरा पहले मरहले में बयान करते हैं कफ़ारे मुख़य्यरा को। कफ़ारे मुख़य्यरा क्या है कि इसकी मिसाल दें, ख़ुद ब ख़ुद वाज़ेह हो जाएगा। अगर कोई माह रमज़ान में अपना रोज़ा बातिल करता है किसी हलाल चीज़ को खाकर या किसी हलाल चीज़ के ज़रिए से, तो इस पर कफ़ारा लाज़िम है। लेकिन इस पर जो कफ़ारा लाज़िम है वो कफ़ारे मुख़य्यरा है। मिसाल के तौर पे कहा जाएगा अगर कोई शख्स पानी पी के रोज़ा बातिल कर ले तो इसका कफ़ारा यह है कि वो एक ग़ुलाम को आज़ाद करे, या 60 दिन रोज़े रखे जिनमें से 31 दिन लगातार हों, या 60 फ़कीरों को इत्आम करे यानी खाना खिलाए पेट भर के। यहाँ पर या ये यानी इख्तियार है, या ग़ुलाम को आज़ाद कराएं, या 60 रोज़े रखें, या 60 मिस्किनों को खाना खिलाएं। इख्तियार है। यह है कफ़ारे मुख़य्यरा। अलबत्ता इस जानिब तवज्जो रहे कि पहली चीज़ यानी ग़ुलाम का आज़ाद किया जाना इस वक्त मुमकिन नहीं है। लिहाजा अब इख्तियार है फ़कत 2 चीज़ों के बारे में। वो इख्तियार किस चीज़ का? या 60 रोज़े रखे, या क्या करे 60 मिस्किनों को खाना खिलाए। और बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि दूसरी चीज़ भी पॉसिबल नहीं होती इनमें से एक। मिसाल के तौर पे किसी के पास बिल्कुल पैसे नहीं हैं तो उसके पास फ़कत एक चीज़ बची, 60 रोज़े रखे। अगर कोई आदमी बीमार है, रोज़े नहीं रख सकता बिल्कुल, उसके पास फ़कत एक चीज़ बची, वो क्या कि 60 मिस्किनों को खाना खिलाए।
اور اگر کوئی ایسا ہے کہ صحت بھی خراب ہے، روزے نہیں رکھ سکتا بالکل، اس کے لیے ممنوع ہو چکے ہیں، گردے اس کے خراب ہیں کیونکہ، تو روزے تو نہیں رکھ سکتا. اس کے پاس پیسہ بھی بالکل نہیں ہے، تو اب یہ فقط استغفار کرے گا. تو یہ تفصیل سے گفتگو ہو گئی اس موضوع سے متعلق، وہ کہ اس کی اتنی ضرورت نہیں تھی، لیکن بہتر ہے کہ مومنین ان موضوعات سے آشنا ہوں. تو یہ تو تھا کفارہ مخیرہ، یعنی یا 1 یا 2 یا 3، یعنی یا غلام کو آزاد کریں، یا پھر دوسری چیز یعنی 60 دن کے روزے رکھیں، یا تیسری چیز 60 مسکینوں کو پیٹ بھر کے کھانا کھلائیں. یہ ہے مخیرہ. مرتبہ کیا ہے؟ اور اعتکاف کا کفارہ مرتبہ ہے، یعنی اگر کوئی اعتکاف کو اپنے باطل کر لے، لیکن کس چیز سے باطل کر لے؟ ہم بستری سے، یعنی ازدواجی تعلق سے. البتہ یہ جائز طریقے سے ہو تو بھی اور ناجائز طریقے سے ہو تو بھی، تو اس پہ ایک کفارہ لازم ہوگا اعتکاف کے بدلے. لیکن اس جانب بھی توجہ رہے کہ اگر اس نے دن میں اعتکاف باطل کیا ہے تو اس پہ 2 کفارے ہوں گے. ایک کفارہ ہوگا کس چیز کا؟ ایک کفارہ ہوگا روزے کے باطل کرنے کا. اسی طریقے سے اگر اس نے منت مانی تھی اور پھر اس نے اعتکاف کو باطل کیا تو اس پہ 3 کفارے ہوں گے. ایک کفارہ اعتکاف توڑنے کا، ایک کفارہ روزہ باطل کرنے کا، ایک کفارہ نذر کی مخالفت کا. تو یہاں ہمارا موضوع ہے فقط اگر کوئی اپنا اعتکاف باطل کرتا ہے جنسی تعلقات کے ذریعے سے تو اس پر کفارہ مرتبہ ہے، یعنی وہ ایک غلام کو آزاد کرے. اب کیونکہ اس وقت معاشرے میں یہ چیز ممکن نہیں تو فقط اس کے پاس 2 آپشن بچے. اس کے لیے جو واجب ہے پہلے مرحلے میں وہ یہ کہ 60 دن کے روزے رکھے. اگر یہ نہ کر سکتا ہو سے کیا مراد؟ اس کی صحت اب اس قابل نہ ہو تو نوبت آئے گی، یعنی باری آئے گی کس چیز کی؟ کہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے. یہ ہے ترتیب سے، لہٰذا اس کفارے کو کہا جاتا ہے کفارہ مرتبہ، کہ پہلے مرحلے میں غلام کو آزاد کرنا ہے. اب کیونکہ یہ ممکن نہیں ہے تو اس کو 60 دن کے روزے رکھنے ہیں. لیکن اگر اس کی طبیعت صحیح نہیں ہے اور روزے نہیں رکھ سکتا، فرض کریں گردے کا پرابلم ہے، تو اب نوبت آئے گی کہ یہ 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے. لیکن اگر یہ روزے رکھ سکتا ہے تو 60 مسکینوں کو کھانا کھلا کر اعتکاف کا کفارہ ادا نہیں کر سکتا. یہ ہو گئی 2 قسمیں، اور ہمارا تعلق ہے اس گفتگو کا دوسری قسم سے، یعنی کفارہ مرتبہ سے. اور پھر اس جانب توجہ دلائیں کہ اعتکاف باطل کرنے والے کا کفارہ، اگر کفارہ ہے، کیونکہ ہر چیز سے اعتکاف اگر باطل ہو جائے کسی بھی چیز سے تو کفارہ لازم نہیں ہوتا. کفارہ فقط لازم ہوتا ہے ایک چیز سے کہ جس کا ذکر ہو چکا. تیسرے مرحلے میں جس کفارے کا ذکر ہو، بہتر ہے کہ مومنین اس کو جان لیں، وہ ہے کفارۃ الجامع. اس کی مثال یہ کہ اگر کوئی شخص ماہ رمضان میں اپنا روزہ حرام کے ذریعے سے باطل کرے تو احتیاط یہ ہے، یعنی قول احتیاط کے مطابق یہ ہے. البتہ بعض مراجع کا فتویٰ بنا بر احتیاط، اور بعض فرماتے ہیں مثال کے طور پہ آغا سیستانی کہ لازم نہیں ہے، لیکن احتیاط پہ اگر عمل کرے تو بنا بر احتیاط واجب کیا ہے اس کے لیے لازم کفارۃ الجم. کفارۃ الجم کیا ہے؟ کہ 1 عدد غلام آزاد کرے، 60 مسکینوں کو کھانا کھلائے اور 60 دن روزے رکھے. روزوں کی ترتیب کیا ہوگی؟ 31 دن لگاتار روزے رکھے گا اور باقی 29 روزے اختیار ہے اسے، چاہے لگاتار رکھے اور چاہے جدا جدا رکھے، چاہے آلٹرنیٹ ڈیز میں رکھے، 1 دن رکھے 1 دن چھوڑے، چاہے ہفتے میں 1 دن رکھے. بالآخر اسے 29 روزے رکھنے ہیں. کفارۃ الجم کے کیا معنی ہے؟ یعنی ان سارے کفاروں کو اکٹھا ادا کرنا ہے، یعنی سب کے سب ادا کرنے ہیں. لیکن آج کے دور میں چونکہ غلام کا آزاد کرنا پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہے تو 2 کفارے لازم ہوں گے، یعنی 60 دن کے روزے رکھنا جن میں سے 31 روزوں کو لگاتار رکھنا ہے اور باقی 29 روزوں کا اختیار ہے، اور 60 مسکینوں کو کھانا کھلانا، یعنی اطعام کرنا 60 مومن مسکینوں کا، یا بالفاظ دیگر 60 مومن مسکینوں کو پیٹ بھر کے کھانا کھلانا. اور اگر یہ نہ کر سکیں، کھانا کھلانے کا پاسبل نہ ہو، تو ہر فقیر کو، فقیر سے مراد وہ نہیں کہ جو دروازے پہ آئے، فقیر سے مراد کہ جو ضرورت مند ہے، ہر شخص کو کم سے کم 750 گرام آٹا یا گندم یا جو یا چاول
لیکن اس سے زیادہ ہو جائیں تو کوئی مضائقہ نہیں ہے، بہتر ہے۔ تو یہ ہے ایک تعارف کفاروں کا۔ پھر توجہ دلائیں کہ اعتکاف کو باطل کرنے والے کا کفارہ کیا ہے؟ کفارۃ المرتبہ ہے، یعنی ایسا کفارہ کہ جو ترتیب سے ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اگر کوئی پیسے والا ہے تو فقط وہ کھانا کھلا کے آزاد ہو جائے، کہا جائے گا نہیں۔ اگر روزے رکھ سکتے ہو تو پہلے روزے رکھنا ہے، لیکن اگر روزے رکھنا ممکن نہیں، صحت اس قابل نہیں ہے، بیماری میں مبتلا ہو، تو اب تمہیں یہ کام کرنا ہے، یعنی کھانا کھلانا ہے 60 مسکینوں کو۔ یہ تھی ایک مختصر سی گفتگو کفارے کے بارے میں۔ انشاءاللہ اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی تو اعتکاف سے متعلق بعض مسائل کی جانب توجہ دلائی جائے گی، بعض مسئلے بیان کیے جائیں گے۔ خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد و آل محمد ہمیں اپنے رسول، اپنی حجتوں، خصوصاً امام زمان علیہ السلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین۔